ٹیلی ویژن پر ہر شخص آ سکتا ہے سوائے ڈاکٹر اسرار کے. کیوں؟ ڈاکٹر اسرار نے کیا کیا؟ باقیوں کی دعوت میں وہ انقلابی ڈنگ ہے ہی نہیں. بعض ہے نصیحتیں کرتے رہو, سعودی ٹیلی ویژن پر طہارت کے مسائل, وضو کے مسائل بیان کرتے رہو, لیکن اگر حکومت کے مسائل بیان کرو گے تو کل تمہارا پتہ بھی نہیں چلے گا تو گئے کہاں. ملوکیت کی نفی کروں گا تو کیا ہوگا؟ جو ہوا ہے سینکڑوں تابعین کے ساتھ حجاج ابن یوسف کے ہاتھ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ جو ہوا ہے حضرت حسین اور ان کے 72 ساتھیوں کے ساتھ, کلمہ گوئی تھے نا وہ بھی جنہوں نے انہیں شہید کیا ہے, تھے تو کلمہ گو. جو ہوا معاملہ حضرت عبداللہ ابن زبیر کا جبکہ انہوں نے اسلامی حکومت قائم کی حجاز میں, پھر تو وہی ہوگا. لہذا طہارت کے مسائل, وضو کے مسائل, نماز کے مسائل, حیض کے مسائل, نفاس کے مسائل خوب بیان کرو, طلاق کے مسائل خوب بیان کرو. حکومت کے نظام میں شریعت کیا چاہتی ہے, نظام کیا ہے اسلام کا, ذرا یہ بات کرو گے تو بند. اس لیے میں نے بہرحال اس پہ صبر کرنا ہے, جو راستہ کھلا کریں گے. اگر آپ نے اگر غریب چراغ حقیقت قبول کیا تم نے, تو موجے دودھ سے صد آفتاب ابھریں گے. میرے ویڈیوز ہیں, میرے آڈیوز ہیں, پھیل رہے ہیں, پوری دنیا میں پھیل رہے ہیں. ٹھیک ہے, ٹیلی ویژن کے دروازہ بند کر سکتے ہو, آڈیو ویڈیو کیسے بند کرو؟